نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة المؤمنون قد يقينا أفلح المؤمنون فلاح پا گئے ایمان لانے والے الذين وہ لوگ جو ہم وہ فی صلاتہم خاشعون فی بیچ صلاتہم ان کی نمازوں کے خاشعون خاشین عین خشوع کرنے والے ہیں ڈرنے والے ہیں دبنے والے ہیں عاجزی کرنے والے ہیں خاشعین عین والذین اور وہ لوگ جو ہم وہ عن اللغو عن سے لغوی لغو سے مہمل سے خرافات سے بیکار سے بے مقصد سے لغویات سے معرضون اعراض کرتے ہیں منہ موڑتے ہیں والذین اور وہ لوگ جو ہم وہ للزکات فاعلون واسطے زکات کے بریکٹ میں لکھے تزکیہ کے پاکیزگی کے واسطے زکات کے تزکیہ کے پاکیزگی کے فاعلون کرنے والے ہیں والذین اور وہ لوگ جو ہم وہ لفروجہم حافظون واسطے ان کی فرج یعنی شرمگاہ کے حفاظت کرنے والے ہیں الا مگر علی ازواجہم اوپر ان کے ازواج کے او یا ما جو ملکت مالک ہوں ایمانہم دائیں ہاتھ ان کے فَإِنَّهُمْ پس بے شک وہ غَيْرُ مَلُومِينَ سوائے یا علاوہ ملامت کیے جانے والے ملامت زدہ فَمَنِ بَتَغَاءَ پس جو کوئی تلاش کرے گا پس جس نے یا جو تلاش کرے گا وراء علاوہ یا پیچھے ذالکا اس کے فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں هُمُ الْعَادُونَ وہ زیادتی کرنے والے وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو هُم وہ لِأَمَانَاتِهِمْ واسطے ان کی امانتوں کے وَأَهْدِهِمْ اور ان کے عہدوں کے رَاعُون وہ خیال کرنے والے ہیں پاس کرنے والے ہیں دیکھ بھال کرنے والے ہیں وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو ہم وہ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ اوپر ان کی نمازوں کے عَلَى اوپر صَلَوَاتِهِمْ ان کی نمازوں کے يُحَافِظُونَ يُحَافِظُونَ کا روٹ ورڈ کیا نظر آ رہا ہے؟ حَافَظُون یا کا مطلب وہ وَاُنُون جمع کی علامت يُحَافِظُون وہ حفاظت کرتے ہیں اولائکہ یہی وہ لوگ ہیں ہم وہ الوارثون وارث وارث بننے والے
منتقل کیے جانے والے. وارثہ, وارثہ کا مطلب ہے بغیر معاہدے کے کسی چیز کا ایک سے دوسرے شخص تک منتقل ہونا, بغیر معاہدے کے, ڈیل کے, پیکٹ کے ایک چیز کا دوسرے شخص تک منتقل ہونا. الذین یرثون الفردوس, وہ لوگ جو وہ وارث بنیں گے, وہ لوگ جو وہ وارث بنیں گے فردوس کے, ہم فیہا خالدون, وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. وَلَقَدْ, اور البتہ یقیناً, خَلَقْنَا الْإِنسَانَ, بنایا ہم نے انسان کو, من سلالت من تین, بنایا ہم نے انسان کو گیلی مٹی کی سطح سے. ثم, پھر, جعلنا, بنایا ہم نے اس کو, نطفت, نطفے سے, بوند سے, فی قرار مکین, بیچ ایک ٹھہرنے کی جگہ میں, ٹھکانے میں ٹھہرنے والے. ثم, پھر, خلقنا, بنایا ہم نے, ان نطفتا, نطفہ کو, بوند کو, علقہ, جمع ہوا خون, علقتن, جمع ہوا خون, کلاٹ آف بلڈ, فخلقنا العلقتا مزغتن, پس بنایا ہم نے علقہ کو. آپ دیکھیں انداز, پہلے اسم معرفہ, اسم نکرہ کی شکل میں آتا ہے اور پھر وہی آگے اسم معرفہ بن جاتا ہے. نطفتن اور پھر ان نطفہ, علقتن پھر العلقہ, بالکل جیسے ہم اپنی کانورسیشن میں کہتے ہیں نا, آئی سو اے بوائے, دا بوائے واز رننگ, ہے نا, کیونکہ پہلے تو وہ اے بوائے تھا, کوئی لڑکا, پھر جب کہانی اسی کے بارے میں ہے تو وہ اے بوائے نہیں رہتا, وہ دا بوائے بن جاتا ہے. تو اسی طرح اللہ نے بنایا اس کو کسی ایک نطفے سے, اور پھر اس نطفے کو اللہ نے, اس خاص نطفے کو علقہ بنایا, کوئی علقہ, پھر اس خاص علقہ کو کیا بنایا. تو یہ العلقہ اور پھر, مطلب پہلے نکرہ اور پھر معرفہ کا چینج دیکھیے. پھر بنایا ہم نے اس نطفے کو, بیچ ایک قرار پکڑنے کی جگہ میں, ٹھہرنے کی جگہ میں, پھر بنایا ہم نے اس نطفے کو علقہ, فخلقنا العلقہ, پھر بنایا ہم نے اس جمے ہوئے خون کو, مزغتن, ایک لوتھڑا, ایک گوشت کی بوٹی, گوشت کا ٹکڑا, فخلقنا المزغتہ, پس بنایا ہم نے اس گوشت کی بوٹی کو, لوتڑے کو, عظامن, ہڈیاں, فقصونا العظام لحمن, قاف سین واو, پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں, قسوتہن, لباس پہناؤ ان عورتوں کو, پس لباس پہنایا ہم نے ہڈیوں کو, لحمن, گوشت کا. ثم, پھر, انشأناہ, اٹھا کھڑا کیا ہم نے اس کو, خلقاً آخر, ایک تخلیق میں دوسری. پھر ترجمہ لے لیجئے, پھر بنایا ہم نے نطفہ کو ایک ٹھہرنے کی جگہ میں, پھر بنایا ہم نے نطفے کو, جمع ہوا خون, پھر بنایا ہم نے جمے ہوئے خون کو, ایک گوشت کی بوٹی یا لوتڑا, پھر بنایا ہم نے گوشت کی بوٹی یا لوتڑے میں ہڈیاں, پس لباس پہنایا ہم نے ہڈیوں کو, گوشت کا. ثم, پھر, اٹھا کھڑا کیا ہم نے اس کو, ایک تخلیق میں دوسری, فتبارک اللہ, بس برکت والا ہے اللہ, احسن الخالقین, سب خالقوں سے اچھا خالق, احسن, سب سے اچھا, الخالقین, خالقوں میں سے. ثم, پھر, انکم, بے شک تم, بعد ذالک, بعد اس کے, لمیتون, البتہ مرنے والے ہو, پھر بے شک تم بعد ذالک, اس کے, لمیتون, البتہ مرنے والے ہو. ثم, پھر, انکم, بے شک تم, یوم القیامت, قیامت کے دن,
تبعثون. روٹ ورڈ کیا نظر آ رہا ہے؟ با عین سا. تا تم کے لیے، واو نون جمع کے لیے، تم دوبارہ اٹھائے جانے والے ہو. ولقد، البتہ یقیناً، خلقناکم، بنایا ہم نے تم کو، فوقکم، اوپر تمہارے، سبع طرائق، سات رستے، طریق کی جمع طرائق، اور البتہ یقیناً بنایا ہم نے اوپر تمہارے سات راستے، وما کننا، اور نہیں ہم تھے، ان الخلق غافلین، تخلیق سے غافل، وانزلنا، اور بنایا ہم، اتارا ہم نے، من السماء ماء، آسمان سے پانی، فَأَسْكَنَّهُ، سین کاف نون، سکون، ساکن، ٹھہرانا، پس ٹھہرایا ہم نے اس کو، پس ٹھہرایا ہم نے اس کو، فِي الْأَرْضِ، زمین میں، وَإِنَّا، اور بے شک ہم، عَلَى، اوپر، ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اور بے شک ہم اوپر لے جانے والے ساتھ اس کے البتہ قادر ہیں. ذال حابا، لے جانا. فَأَنشَأْنَا لَكُمْ، پس نئے سرے سے پیدا کیا ہم نے، اٹھا کھڑا کیا ہم نے، واسطے تمہارے، لَكُمْ، واسطے تمہارے، بھی ساتھ اس کے، جَنَّاتٍ، کچھ باغات، مِن نَخِيلٍ، کھجور کے، وَأَعْنَابٍ، اور انگور، لَكُمْ، واسطے تمہارے، فِيهَا، اس میں، فَوَاكِهُ، میوے ہیں، فَوَاكِه ہیں، میوے ہیں، قَسِيرَةٌ، بہت سے، وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور اس میں سے تم کھاتے ہو، وَشَجَرَتًا، اور ایک درخت، تَخْرُجُ مِن تُورِ سِينَا، وہ نکلتا ہے تورِ سِينَا میں سے، تُمْبَتُ، نون، با، تا، نباتات، اردو میں اسی سے ہے، نباتات کا مطلب اگنا، پودے اگنے والے، اور ایک درخت، وہ نکلتا ہے تورِ سِينَا میں سے، تَمْبُتُ، وہ اگاتا ہے، تَمْبُتُ، اگاتا ہے، بِدْدُخْنِ، ساتھ تیل کو، وَصِبْغَتِ لِلْآَاكِلِينَ، اور سالن، وَصِبْغِن، وَصِبْغِن، اور سالن، دہن کہتے ہیں تیل کو، صِبْغِن، سالن، للآکلین، واسطے لیے کھانے والوں کے، آکلین کا روٹ ورڈ حمزہ کاف لام، وَإِنَّا لَكُمْ، اور بے شک واسطے تمہارے، فِي الْأَنْعَامِ، بیچ چھپائیوں میں، مویشیوں میں، لَعِبْرَة، البتہ عبرت ہے، سوچنے کی بات ہے، نُسْقِيكُمْ، ہم پلاتے ہیں تم کو، مِمَّا، سے جو، فی بطونہا، پیٹوں میں اس کے، وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ، اور واسطے تمہارے اس میں فائدے ہیں، قَسِيرَةٌ، بہت سے، وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور اس میں سے تم کھاتے ہو، وَعَلَيْهَا، اور اوپر اس کے، وَعَلَى الْفُلْكِ، اور اوپر کشتی کے، تُحْمَلُونَ، تم سوار کیے جاتے ہو، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اور البتہ یقیناً، أَرْسَلْنَا، بھیجا ہم نے، نُوح علیہ السلام کو، طرف اس کی قوم کے، فَقَالَا، پس اس نے کہا،
یا قومی اے میری قوم، یا قوم اعبدوا اللہ اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی، عبادت کرو بندگی کرو اطاعت کرو اللہ کی، ما لکم نہیں واسطے تمہارے، ما نہیں لکم واسطے تمہارے، من الہ غیرو کوئی معبود سوائے یا علاوہ اس کے، افلا تتقون کیا پس نہیں تم تقویٰ کرتے، فقال الملأ پس کہا سرداروں نے، الذین کفروا من قومہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا اس کی قوم میں سے، ما ہذا ما نہیں، ہذا یہ، آپ کو پتہ کہ ماں کے بعد جب آگے اللہ آ رہا ہو تو اس ماں کا مطلب نہیں ہو جاتا ہے، ماں نہیں ہذا یہ اللہ مگر، بشرن ایک بشر یا کوئی بشر، مثلکم مثال یا مانند تمہاری، یریدو وہ چاہتا ہے وہ ارادہ کرتا ہے، ان یتفضل علیکم یہ کہ وہ فضیلت حاصل کرے اوپر تمہارے، ولو شاء اللہ اور اگر چاہتا اللہ، لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً البتہ اتارتا فرشتے، مَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ مَا نہیں، سَمِعْنَا سنا ہم نے، بِهَذَا ساتھ اس کو، فِي بیچ، آبائنا ہمارے باپ دادا کے، الاولین پہلے، ان ہوا الا رجلن ان نہیں، آگے الا آ رہا ہے نا تو ماں اور ان کا مطلب نہیں ہو جاتا ہے، ان نہیں ہوا وہ، الا مگر، رجلن ایک مرد، بہی ساتھ اس کے، جنتن جنون، فتح ربسو بس انتظار کرو، رابا سواد بہی ساتھ اس کے، حتی حین ایک وقت تک، ایک خاص وقت تک، قال رب انصرنی اس نے کہا اے میرے رب تو مدد کر میری، بما قذبونی ساتھ جو انہوں نے جھٹلایا مجھ کو، فَأَوْحَيْنَا پس وحی کی ہم نے، الیہی طرف اس کے، اَنِسْنَعِ الْفُلْقَ یہ کہ تُو بنا کشتی، نِسْنَع سواد نون عین بنانا، اردو کا لفظ کیا ہے سنت، یہ کہ تُو بنا فعل امر ہے آرڈر ہے، پس تُو بنا الْفُلْقَ کشتی، بِعَيُّنِنَا ساتھ ہماری آنکھوں کے، ساتھ یا سامنے ہماری آنکھوں کے، وَوَحْيِنَا اور وحی کی ہم نے، فَإِذَا پس جب، جَاءَ آ گیا، اَمْرُنَا حُکم ہمارا، وَفَارَتَ النُّور وفار کس کو کہتے ہیں؟ ایک چیز کا اُبل پڑنا، فوارہ بھی اسی سے ہے، اُبل پڑا جوش آ گیا، تنور کو، فَسْلُک پس تو سوار ہو جا، فیہا اس میں، من کل زوجین اثنین ہر چیز کے دو جوڑے، من سے کلی ہر چیز، زوجی نسنین دو جوڑے، و احلکا اور گھر والے تیرے، الا من سبق علیہ، الا مگر یا سوائے من جو سبقا گزر چکا، علیہ القول اوپر اس کے بعد،
منهم ان میں سے ولا تخاطبنی اور نہ تو مخاطب کرنا مجھ کو خاطبا اور نہ تم مخاطب کرنا مجھ کو فی بیچ الذین ان لوگوں کے جنہوں نے ظالمو ظلم کیا انہم بے شک وہ مغرقون غرق ہونے والے ہیں فائزہ پس جب فائزستویتا سین وا یا سین واو یا برابر ہو جانا ہموار ہو جانا سیدھی ہو جانا پیرلل ہو جانا پس جب وہ برابر ہو گئی تا ساکن ہے نا مونس کے لیے آ رہے پس جب وہ برابر ہو گئی فائزستویتا پس جب تو برابر کر لے تو ہموار ہو جائے تو سیدھا ہو جائے انتا تو یعنی کشتی میں جب تو سیدھا ہو کے ہموار ہو کے درست ہو کے بیٹھ جائے تو وماما کا اور جو ساتھ تیرے الفلکی کی اوپر کشتی کے فَقُلْ حَمْدُ لِلَّهِ پس تم کہنا الحمدللہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں الذی وہ ذات جو یا وہ ذات جس نے نجانا نجات دی ہم نے من القوم الظالمین ظالم قوم سے وَقُلْ اور کہنا ربی اے ہمارے رب انزلنی تو اتار مجھ کو انزلنی چھوٹی یا متقلم کے لیے ہوتا ہے تو اتار مجھ کو منزلا مبارکا وعنتا خیر المنزلین منزلم اتارنا اے میرے رب تو اتار مجھ کو اتارنا برکت والا اور تو ہے بہترین اتارنے والا انا بے شک فی بیچ ذالکا اس کے لآیاتن البتہ ایک آیت نشانی ہے آیاتن البتہ نشانیاں ہیں جمع ہے وَإِن اور یہ کہ کننا ہم ہیں لمبتلین البتہ آزمائش کرنے والے با لام واو مبتلین آزمائش کرنے والے ثم پھر انشأنا اٹھا کھڑا کیا ہم نے من بعدہم بعد ان کے قرنا آخرین ایک قوم ایک گروہ دوسری فَأَرْسَلْنَا پس بھیجا ہم نے فِيهِمْ ان میں رَسُولًا ایک رسول مِنْهُمْ ان میں اَنِ اعْبُدُ اللَّهَ یہ کہ تم عبادت کرو اللہ کی مَا نہیں لَكُمْ واسطے تمہارے مِنْ کوئی اِلَاهٍ غَيْرُهُ کوئی معبود سوائے اس کے افلا تتقون کیا پس نہیں تم عقل تقویٰ کرتے وقال الملاؤ اور کہا سرداروں نے میم لام حمزہ بھر دینا اور کہا سرداروں نے من قوم ہی اس کی قوم میں سے اللہ زینہ کفر اور ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا وَقَذَّبُوا اور انہوں نے جھٹلایا بِلِقَاءِ الْآخِرَةِ سات ملاقات آخرت کی وَأَطْرَفْنَاهُمْ اور آسودگی دی خوشحالی دی نہ ہم نے ہم ان کو اَطْرَفْنَاهُمْ اور خوشحالی دی ہم نے ان کو فی بیچ الحیاتی دنیا کی زندگی میں الحیاتی زندگی الدنیا دنیا کی
ما حازا نہیں یہ ما نہیں حازا یہ الا مگر بشرن ایک بشر مثلکم مثال یا مانن تمہاری یا اکلو وہ کھاتا ہے حمزہ کاف لام مما سے جو تاکلون تم کھاتے ہو ویشربو شین رابا پینا اور وہ پیتا ہے مما تشربون سے جو اب دیکھیں یشربو اور تشربون روٹ ورڈ دونوں کا کیا ہے شین رابا یشربو وہ ایک پیتا ہے تشربون باونون کی وجہ سے تم بہت سے لوگ پیتے ہو ٹھیک ہے یہی ہے گرامر میں روٹ ورڈ سمجھ کے چیز لفظ کو لفظ کا معنی اخذ کرنا وہ پیتا ہے مما سے جو تشربون تم پیتے ہو ولائن اور البتہ اگر اطاعتم اطاعت کرو گے تم بشرن کسی ایک بشر کی مثلکم مثال یا مانن تمہاری انکم بے شک تم اذن لخاسرون تب لا البتہ خاسرون خسارہ اٹھانے والے گھاٹا پانے والے ایعیدکم کیا وہ وعدہ کرتا ہے تم سے آ کیا یعیدکم وہ وعدہ کرتا ہے تم سے انکم کہ بے شک تم اذا جب مت تم موت آ جائے گی تم کو مر جاؤ گے تم وَقُنْتُمْ تُرَابًا اور ہو جاؤ گے تم مٹی وَعِزَامًا اور ہڈیاں انکم مخرجون کہ بے شک تم انہ کہ بے شک کم تم مخرجون نکالے جانے والے مخرجون کا روٹ ورڈ کیا ہے خوراجیم حیحات حیحات لما توعدون دور ہے ناممکن ہے نیکسٹ امپاسیبل ہاں لما البتہ جو توعدون تم وعدہ کیے جاتے ہو ان ہیا نہیں وہ الا مگر حیاتنا الدنیا زندگی ہماری دنیا کی نموت ونحیا ہم مرتے ہیں اور ہم زندہ ہوتے ہیں نموتو آپ کو بتائیں نا مضارے میں نون کس کے لیے ہوتا ہے ہم کے لیے نموتو ہمیں موت آتی ہے ہم مرتے ہیں وناحیا ہمیں زندگی ملتی ہے ہم زندہ رہتے ہیں وما نحن بمبعوثین اور نہیں ہم وا اور ما نہیں نحن ہم بمبعوثین بازر بی کا مطلب ساتھ روٹ ورڈ با این سا سات دوبارہ اٹھائے جانے والے سات نئے سرے سے پیدا کیے جانے والے ان ہوا نہیں وہ الا مگر رجلن ایک مرد افترا وہ گھڑتا ہے فاترا گھڑنا بہتان بنانا خود سے خود بنانا وہ گھڑتا ہے اللہ ہی اوپر اللہ کے قذبن جھوٹ وَمَا نَحْنُ اور نہیں ہم لَهُ وَاسْتِ اس کے بِمُؤْمِنِينَ ساتھ ایمان لانے والے قالا اس نے کہا رَبِّنْ سُرْنِي اے میرے رب تو میری مدد کر بِمَا قَذَّبُونِي ساتھ جو انہوں نے جھٹلایا نی مجھ کو نون کے نیچے جو زیر ہے وہ یا کی جگہ ہے بِمَا قَذَّبُو نی ساتھ جو انہوں نے جھٹلایا نی مجھ کو قالا کہا اما سے جو قلیلن تھوڑے ہیں
لَيُصْبِحُنَّ نَادِمِينَ البتہ ضرور وہ ہو جائیں گے. سواد باہا ہونا, البتہ ضرور وہ ہو جائیں گے نادمین ندامت کرنے والے پشیمان. فَأَخَذَتْهُمْ خَوْ دَالْوَاو پکڑ لینا, بس پکڑ لیا ان کو, بس پکڑ لیا ان کو اسوائی ہاتھو, اور چیخ نے پکڑا تھا سوائی ہاتھ, چیخ مونس ہے اس کے انڈ میں گولتا آ رہا ہے, اس لیے فَأَخَذَتْ وہ بھی مونس کا پکڑنا آ رہا ہے. پس پکڑ لیا ہم ان کو اسوائی ہاتھو چیخ نے بالحق ساتھ حق کے, فَجَعَلْنَاهُمْ فَا کا مطلب پس, جعلا بنایا, نا ہم نے ہم ان کو غسان, پس بنایا ہم نے ان کو کوڑا کرکٹ کچرا, خس و خاشاک, فبعدن پس دوری ہو, لقوم الظالمین واسطے ظالم قوم کے. ثم پھر انشأنا اٹھا کھڑا کیا ہم نے, نئے سرے سے پیدا کر دیا ہم نے, من بعدہم سے بعد ان کے, قرونن آخرین ایک بستی ایک گروہ دوسرا. ما تسبقو نہیں وہ آگے بڑھتی, نہیں وہ سبقت لے جاتی, من امتن کوئی بھی امت کوئی بھی گروہ, اجلہا اس کی میعاد سے, نہیں وہ آگے بڑھتی نہیں وہ سبقت لے جاتی کوئی بھی امت اس کی میعاد سے, وما یستاخرون اور نہیں وہ پیچھے رہتی, نہیں وہ تاخیر کیے جاتے. پھر بھیجا ہم نے, ثم پھر, ثم پھر ارسلنا بھیجا ہم نے رسولنا رسولوں کو ہمارے, تترا لگاتار متواتر آگے پیچھے پے در پے, کل نماز جب کبھی, جا آ گیا پاس, امتن کسی امت کے, رسولہا رسول اس کا, قذبوہ انہوں نے جھٹلا دیا اس کو, قذبوہ انہوں نے جھٹلا دیا ہو اس کو, فَأَتْبَعَنَا پس چلتا کیا ہم نے, پس پیچھے لگا دیا ہم نے, پس چلتا کیا ہم نے, بَعْدُهُمْ بَعْدًا ان کے بعض کو بعض پر, وَجَعَلْنَاهُمْ اور بنا دیا ہم نے ان کو, نا کس کے لئے ہوتا ہے, ہم کے لئے, جعل بنا دیا نا ہم نے ہم ان کو, احادیث باتیں کس سے, کہانیاں, فَبُعْدَ لِقَوْمِ اللَّهِ يُؤْمِنُونَ پس دوری ہو, بود کہتے ہیں دوری کو, پس دوری ہو, لی واسطے قومن ایک قوم, لا یومنون نہیں وہ ایمان لاتے. ثم پھر ارسلنا بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو, وَأَخَاهُ اور اس کے بھائی کو, حارونہ حارون علیہ السلام کو, بھی آیاتنا ساتھ ہماری نشانیوں کے, ساتھ ہماری آیات کے, ساتھ ہماری نشانیوں کے, وَسُلْطَانِ مُبِين اور ایک گواہی ایک سند ایک دلیل روشن, اِلَى فِرْعَوْنَا طرف فرعون کے, وَمَلَائِهِ اور اس کے سرداروں کے, فَسْتَقْبَرُوا پس انہوں نے تکبر کیا, انہوں نے تکبر کیا, وَقَانُ قَوْمًا عَالِينَ اور وہ تھے ایک قوم بڑے بننے والوں کی, تکبر کرنے والوں کی. فَقَالُوا پس انہوں نے کہا, أَنُؤْمِنُ کیا ہم ایمان لائیں, آ کیا نؤمنو ہم ایمان لائیں, لِبَشَرَيْنِ واسطے دو بشر کے,
مثلنا ہماری طرح کے ہماری مانند پس انہوں نے کہا کیا ہم ایمان لائیں واسطے دو آدمیوں دو بشر کے مثلنا ہماری طرح کے وَقَوْمُهُمَا اور قوم ان دونوں کی لَنَا عَبِدُونَ واسطے ہمارے عبادت کرنے والے فَقَذَّبُوهُمَا پس ان دونوں نے جھٹلا دیا پس انہوں نے جھٹلا دیا ان دونوں کو فَقَانُوا مِنَ الْمُحْلَقِينَ پس وہ ہو گئے ہلاک ہونے والوں میں سے حَالَمْ قَاف وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً آتَيْنَا دیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو الْكِتَابَ کتاب لَعَلَّهُمْ تَاكِ وَوْ يَحْتَدُونَ وہ ہدایت پائیں وَجَعَلْنَا اور بنایا ہم نے ابن مریم بیٹا مریم علیہ السلام کا وَأُمُّهُ اور ان کی ماں کو ان کی والدہ یا ان کی ماں کو آیتاً ایک نشانی ایک معجزہ وَآوَيْنَاهُمَا اور ٹھکانہ دیا آوَي ٹھکانہ دیا نا ہم نے ہما ان دونوں کو اور ٹھکانہ دیا ہم نے ان دونوں کو الہ طرف ربواتن ربا کہتے ہیں زمین کے ایک اونچی جگہ کو سطح مرتفع انگلیش میں کہتے ہیں پلاٹو اور ٹھکانہ دیا ہم نے ان دونوں کو طرف ایک ربا کے ایک ٹیلے کے ذاتی قرار ومعین ٹھہرنے والی جگہ قرار والی اور صاف چشموں والی عین کہتے ہیں چشموں کو معین چشموں والی صاف پانی والی صدق اللہ العظیم